Before I'd like to begin, unfortunately I've not brought the record with me. So if there's anyone sat here and got a mobile phone, check me on the بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله ملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. ایک مرتبہ اور نیت ادب و احترام کے ساتھ رشک و نظر پیش کیجیے. صلی اللہ علی النبی الامی و آلہ صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ و سلاما علیک یا رسول اللہ. ہم یہاں پر اہل محبت جمع ہیں اور آج کا موضوع بھی محبت والا ہے، جس کو آپ نے بارہا سماعت فرمایا، لیکن آج میں چاہتا ہوں کہ کسی ولی کی زبانی ہم اس عمل کو سنیں تاکہ مزید ہمارے اندر اس عمل کو کرنے کا جذبہ پیدا ہو، اور اگر ہم نے صدق دل سے کیا اس کو تو پھر اس کا ثمرہ بھی ہم انشاءاللہ دنیا میں بھی پائیں گے اور آخرت میں بھی انشاءاللہ اس کا ثمرہ پائیں گے. تو گزشتہ دروس میں ہم نے سماعت کیا تھا کہ اگر اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں آپ اپنی دعاؤں کو قبول کروانا چاہتے ہیں تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا وسیلہ پکڑو. اس موضوع کے اندر جو آج بیان کریں گے 130واں عہد 130th covenant، اس میں امام دوحاب شانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہمیں حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں زیادہ سے زیادہ درود شریف بھیجنے کے سلسلے میں تاکید فرماتے ہیں. اس کے بہت سارے فضائل انہوں نے بیان فرمائے، خود اپنے مشاہدات بیان فرمائے، یہاں تک کہ یہ بیان فرمایا کہ ایک ایسی جماعت میرے پیر و مرشد اور میرے مشائخ میں سے وہ تھی، ایک جماعت کی جنہوں نے اپنا وظیفہ ہی دروشی بنا رکھا تھا، یہاں تک کہ وہ ایسے مقام پر پہنچے کہ بیداری میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت سے مشرف ہوتے، ان کی ذات سے مشرف ہوتے، اور بلا واسطہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے احادیث مبارکہ جن کے بارے میں ضعیف کا قول کہا گیا تھا، خود حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی وہ سنتے کہ یہ حدیث صحیح ہے یا ضعیف ہے، آپ سے منسوب ہے کہ نہیں ہے. بہت اونچا مقام ہے. It's a very great station for a person to be in union with the Prophet صلی اللہ علیہ وسلم in the state of awakening. It is a great station for a person to behold the Prophet صلی اللہ علیہ وسلم in a dream, and even greater than that is the maqam of a person to be in union with the Prophet sallallahu alaihi wasallam, to stay in his company in the form of awakening. Like Imam Shani rahmatullah alayhi Sheikh used to say, just as the companions used to sit with the Prophet sallallahu alaihi wasallam, in the like manner we sit with the Prophet sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. And the key to that is to free your heart from the vices, from all ailments of the heart. The more illuminated your heart will be, the more the Durood Sharif will increase your heart with nur, and the closer you will become to the Prophet sallallahu alaihi wasallam, to the extent of what has been mentioned by Imam Duhab al-Shani radiallahu ta'ala. Someone came up to him, a claimant of someone who kisi ne dawa kiya ki wo Huzur Akram sallallahu alaihi wasallam ki bedar mein ziyarat karta hai. Imam Abdul Wahab Shani radiallahu ta'ala anhu bayan farmaya کہ اس مقام تک پہنچنے کے لیے کئی لاکھ مقامات کو آپ کو طے کرنا پڑتا ہے، کئی لاکھ درجے اور کئی لاکھ فاصلہ ہے، کئی لاکھ مقامات ہے سلوک کے، کہ جس کو پہنچنے کے بعد ہی آدمی اس منزل تک پہنچتا ہے جس میں وہ بیداری میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کر سکتا ہے. تو اس سے پتا چلا کہ یہ جو باب وہ باندھتے ہیں اور باندھا ہے انہوں نے، اس میں یہ تاکید فرما رہے ہیں اور یہ بات کی طرف
اشارہ فرمانا چاہتے ہیں کہ اگر آپ زیادہ جلدی اور زیادہ مؤثر طریقے سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت سے مشرف ہونا چاہتے ہیں تو آپ درود شریف کے ساتھ کیا کریں. یہی سب سے بڑا وظیفہ ہے. اگر آپ نے اس کو پکڑا, اس کو سختی سے اس پر عمل کیا, اور بعد میں انشاءاللہ میں دلائل خیرہ شریف کے بارے میں بھی ذکر کروں گا اگر ہو سکے گا تو کل یا اس کے بعد کسی اور مقام پر. یہ دعائیں دعاؤں کی کتابیں ہیں جو اولیاء کرام مرتب فرمائی, جو اولیاء کرام نے سینہ بسینہ اس کو اس کی روایت فرمائی, اس کی سندیں اور اجازتیں لوگوں کو مرحمت فرمائی, اور اس کے اندر وہ برکات ہے کہ اگر آدمی انہی کتابوں پر اکتفا کرے تو اسے اور کسی وظیفہ کی کتاب پڑھنے کی ضرورت نہیں. تو فرماتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم, اخذ علینا العہد العام من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان نكثر من الصلاة والتسليم على رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلا ونهارا. This covenant has been taken from us, which reaches the Messenger of Allah صلى الله عليه وآله وسلم, that we abundantly send salutations upon him صلى الله عليه وسلم, send peace and blessings on him day and night. رات اور دن ہمیشہ ہر وقت زیادہ سے زیادہ ہم درود شریف کثرت کیا کرے. یہ پیمانہ, یہ عہد ہم سے ہمارے پیر و مرشد نے لیا جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچتا ہے. پھر فرماتے ہیں وَنَذْكُرَ لِإِخْوَانِنَا مَا فِي ذَلِكَ مِنَ الْأَجْرِ وَالثَّوَابِ, اور ہم اپنے بھائیوں کو بتائے کہ اس میں کتنا بلند و بالا رتبہ رکھا ہے اللہ تعالیٰ نے, کتنا اجر و ثواب اس میں مقرر رکھا ہے. صرف یہ نہیں کہ آپ سنیں پھر اس کے بعد آپ خود عمل کریں, دوسروں کو بھی آپ رغبت دلائیں. ہو سکتا ہے آپ کے کہنے سے کوئی شخص اگر اس عمل پر آ گیا تو جتنا ثواب اس کو ملے گا ان شاء اللہ اتنا ثواب آپ کو بھی مل جائے گا. وَنُرَغِبَهُمْ فِيهِ كُلَّ تَرْغِيبِ إِظْهَارٌ لِمَحَبَّتِهِ صلی اللہ علیہ وسلم, اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کی بنا پر ہم لوگوں کو بہت زیادہ ترغیب دلائے درود شریف پڑھنے کے اوپر. وَإِنْ جَعَلُوا لَهُمْ وِرْدًا كُلَّ يَوْمٍ وَلَيْلَةٍ صَبَاحًا وَمَسَاءً مِنْ أَلْفِ صَلَاةٍ إِلَى عَشْرَةِ آلَافِ صَلَاةٍ كَانَ ذَلِكَ مِنْ أَفْضَلِ الْأَعْمَالِ. If anyone makes it his daily routine to recite durood shareef upon the Prophet sallallahu alayhi wa alihi wa sallam 1,000 times to 10,000 times, then this is one of the greatest actions that he can perform. اگر کوئی شخص 1,000 سے لے کر 10,000 مرتبہ ہر روز درود شریف پڑھنے کی عادت ڈالے, اس کو اپنا وظیفہ بنائے, تو یہ سب سے بہترین عمل. امام شافعی رحمۃ اللہ فرماتے یہ سب سے بہترین عمل اس کے لیے مقرر کیا جائے گا. سبحان اللہ. اور پھر فرماتے ہیں وسمعت سید علی الخواص رحمہ اللہ تعالی یقول, میں نے اپنے پیر و مرشد حضرت علی خواص رحمۃ اللہ علیہ کو فرماتے ہوئے سنا صلاۃ اللہ تعالی علی عبدہ لا یدخلها العدد. اللہ تعالیٰ, جیسے کہ وہ روایت کے اندر آتا ہے کہ جب تم درود شریف ایک دفعہ پڑھتے ہو تو اللہ تعالیٰ 10 رحمتیں نازل فرماتا ہے, 10 گناہ آپ کے معاف فرماتا ہے, 10 درجات آپ کی بلند فرماتا ہے. تو فرماتے یہ 10 کا جو عدد ہے یہ تو ہماری نسبت سے ہے, ہمارے تناظر میں دیکھے تو یہ 10 کا عدد ہے, اللہ تعالیٰ کی طرف سے دیکھے تو کوئی عدد نہیں, کیونکہ اللہ تعالیٰ زمان و مکان سے پاک ہے اور اللہ تعالیٰ کسی زمانے سے مقید نہیں, اور اللہ تعالیٰ کے تمہارے درود پڑھنے کی نہ کوئی ابتدا ہے نہ انتہا ہے. فتنزل الحق تعالی للعبد بحسب شاکلۃ العبد واخبر انه تعالی يصلي على عبده بكل مره 10 ففهم. تو فرماتے ہیں کہ ہمارے مناسبت سے, ہماری نسبت سے ہم بندے ہیں, ہم زمان و مکان سے مقید, وی ار کنفائنڈ اینڈ ریسٹرکٹڈ وِد ٹائم اینڈ اسپیس. It is for this reason in the hadith the Prophet sallallahu alaihi wasallam said Allah sends 10 salutations. Even though Allah is beyond time and space, there is no number that you can confine Allah with, that Allah sent 10 salutations on you or 10 blessings on you or Allah forgives 10 of your sins. Allah is beyond that. Okay, just in terms of in respect of our own self, where we talk about numbers because we are confined with time and space, did Allah subhanahu wa ta'ala mention that, and did the Prophet sallallahu alayhi wa sallam transmit that in relation to Allah subhanahu wa ta'ala, that he sends 10 blessings and 10 of your sins are forgiven and so forth. Allah to farmate hain fayuhsabu lana kullu sawalin marratan, aur phir farmate ki hum Allah ta'ala ki bargah mein hum huzur akram sallallahu alayhi wa sallam ke rutbe se jahil hain, hum nahi jante hain ki unka rutba kitna buland wala hai. اسی لیے کوئی بھی درود شریف کا صیغہ لیجئے,
اس میں ہم کیا کہتے ہیں؟ اللہم صلی علی سیدنا محمد و آلہ و صحبہ و بارک وسلم. ہم کہتے ہیں اے اللہ تو درود بھیج، تو رحمت نازل فرما اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم پر، کیونکہ تو ہی سب سے زیادہ جاننے والا ہے، تو ہی جانتا ہے حقیقتاً کہ ان کی حقیقت کیا ہے. ہم نہیں جان سکتے ہیں، نہ ہم خود اپنی طرف سے درود بھیج سکتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. یو او اللہ سبحانہ و تعالی، یو آر ہز کریئٹر، یو آر ہز چیریشر، یو نو ٹرولی ہز حقیقہ، ہز ریالٹی. دیر فور وی سپلیکیٹ او اللہ، دس از مناجا، this is a dua unto Allah subhanahu wa ta'ala. You send blessings and mercy on him sallallahu alaihi wasallam. So every time we make this dua, O Allah, you send blessings on him, it is counted as an act of dua, and Allah will reward you for that act of dua inshallah. Phir farmate hain kuch adab ke silsile mein, aur yahan pe ek baat aap yaad rakhein, kuch durushif ki kitabein aap dekhenge ki usme misal ke taur pe durood ibrahimi hai. durood ibrahimi bahut hi pyara پیارا وظیفہ ہے، بہت ہی درود شریف کا بہت ہی پیارا صیغہ ہے، لیکن صرف یہ نہیں کہ یہی درود پڑھ سکتے ہیں، آپ کوئی بھی درود شریف پڑھ سکتے ہیں. مطلقاً قرآن شریف میں فرمایا گیا یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. یہ نہیں کہا گیا صلوا صلاۃ ابراہیمیہ، صلوا صلاۃ کاملہ وغیرہ وغیرہ، صرف مطلقاً صلاۃ کا لفظ آیا. تو آپ کوئی بھی درود پڑھ سکتے ہیں، لیکن کچھ درود شریف کی کتابوں میں they do not have the word سیدنا before the word محمد صلی اللہ علیہ وسلم. So the علماء state here that in all درود شریف or formulae of درود, whatever you see the name of محمد صلی اللہ علیہ وسلم without سیدنا preceding it, then add سیدنا before it out of respect. جیسے درود شریف درود ابراہیم پڑھتے ہیں تو اکثر لوگ یہ پڑھتے ہیں اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم. ادب یہ ہے کہ آپ تمام انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والتسلیم کے اسم مبارکہ سے پہلے اور علی وجہ الخصوص اس میں رسالت صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے آپ سیدنا کا لفظ لگائیں، ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ہمارے سردار ابراہیم علیہ السلام. جتنا ادب زیادہ رکھیں گے اتنا ہی زیادہ اس کے اندر آپ فائدہ پہنچے گا انشاءاللہ. تو فرماتے ہیں ويحتاج المصلي الى طهاره ويحتاج المصلي الى طهاره وحضور مع الله لانها مناجاه الله كالصلاه ذات الركوع والسجود. جو شخص درود شریف پڑھے تو بہتر یہ ہے، فرض نہیں ہے، واجب نہیں ہے. From the etiquettes of sending درود شریف on the Prophet صلی اللہ علیہ وسلم is that you are in a state of purity. It is not wajib. Let me just emphasize this again. Let me just emphasize, lest someone thinks that it's farz and therefore he omits sending durood. You can send durood even women who are in the state of in the cycle, even they can send durood shrif on the Prophet sallallahu alaihi wasallam. Aurte ke jo khas ayyam hai unme wo jo Quran shi ki ayat nahi pad sakti hai, lekin durood shrif wo bhi pad sakti hai. To durood shrif jo hai wo aap kisi bhi halat pad sakte hain. Behtar ye farmaya gaya hai ke جو پڑھنے والا ہو وہ بالکل توجہ کے ساتھ ہو اور پاک صاف ہو اور وضو کی حالت میں ہو، خوشبو لگائے ہوئے وہ درود شریف پڑھے. بالخصوص دلائے خیر شریف کا جو وظیفہ اگر آپ نے شروع رکھا ہے اس میں علماء نے یہ فرمایا کہ اگر آپ اس کا صحیح فائدہ حاصل کرنا چاہتے ہیں تو عطر لگائے اور ہر روز وقت پر بلا ناغا آپ اس کو پڑھتے رہیں، اور بہتر یہ کہ وضو کی حالت ہو تو انشاءاللہ نور علی نور ہو جائے گا. وحضور مع اللہ، اور درود شریف پڑھتے وقت یہ نہیں کہ خیال آپ کا کہیں مارکیٹ میں جانے کے لیے ہے، کہیں ادھر جانے کے لیے ہے اور پھر آپ درود پڑھ رہے ہیں، نہیں. درود شریف پڑھتے وقت آپ کی توجہ 100% اللہ تعالیٰ کی طرف ہونی چاہیے. جتنی توجہ آپ کی زیادہ ہوگی، شیخ عبد الحق محدث دہلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں سلوک اقرب السبل بتوجہ الی سید الرسل صلی اللہ علیہ وسلم، کہ درود شریف پڑھتے وقت آدمی کو یہ خیال نہیں، یہ عقیدہ رکھنا چاہیے کہ وہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت میں بیٹھا ہے اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس کا درود سنتے ہیں. جب اس طرح وہ درود پڑے گا تو انشاءاللہ اس کا فائدہ دنیا میں بھی ملے گا اور آخرت میں بھی ملے گا انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے، کیونکہ اللہ تعالیٰ پاکی کی شرط کیوں لگائی، شرط یعنی اس کو مستحب کیوں قرار دیا گیا، اور اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں حضوری کا خیال کرنا کیوں شرط لگایا گیا؟ اس لیے کہ درود شریف بھی اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کرنا ہے، راز و نیاز کی باتیں کرنا ہے. جس طریقے سے آپ نماز پڑھتے ہیں، نماز کے اندر بھی آپ مناجات کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں،
راز و نیاز کی باتیں ہوتی ہیں. اسی طریقے سے دروشی پڑھنے میں بھی you are supplicating unto Allah subhanahu wa ta'ala with the same adab that you adhere to namaz. If you can do the same with durood, then that is amazing. Inshallah, you will benefit from it. Inshallah, this dunya and the akhirah. وَإِنْ كَانَ الْفَضْلُ لِسَيِّدْنَا مُحَمَّدٍ صَلَى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ أَصَالَةً. اگرچہ تمام فضیلت درود شریف کی جتنا بھی آپ پڑھیں گے سب کا ثواب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہی کو ملے گا سب سے پہلے. کیوں؟ فَإِنَّهُ هُوَ الَّذِي سَنَّ لَهُ أَن يُصَلَّ عَلَيْهِ لِيَحْصُلَ لِلْمُصَلِّ الصَّلَاةُ مِنَ اللَّهِ. کیونکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہی نے ہمیں بتایا کہ مجھ پر اس طرح درود پڑھو یا مجھ پر درود پڑھو تاکہ اللہ تعالیٰ تم پر دس رحمت نازل فرمائے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہی ہمیں یہ تعلیم فرمائی, اس لیے درود شریف پڑھنے کی ہمیں یہ ترغیب کے سلسلے میں سب سے زیادہ ثواب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ملتا رہتا ہے. اور اس کو اگر آپ اس تناظر میں دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ فرما دیا ہے وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَى. اے محبوب, آپ کے لیے جو آنے والی گھڑی ہے وہ پچھلی گھڑی سے بہتر ہے, کیونکہ آنے والی گھڑی میں آپ کے بلند درجات میں اضافہ ہوتا رہتا ہے. سبحان اللہ, آپ نماز پڑھیں گے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ثواب پہنچتا رہے گا. آپ عمل بھی معروف کریں گے, نہی عن منکر کریں گے, اچھے مسلمان بنیں گے, دوشی پڑھیں گے, تلاوت قرآن مجید کریں گے, کعبہ شریف کا طواف کریں گے, روزے رکھیں گے, تمام عبادات کو سر انجام دیں گے, تو تب سب کا ثواب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پہنچتا رہے گا. سبحان اللہ. اور پھر فائدہ بیان فرماتے ہیں فمن وضع علی ما ذکرناہ کان لہ اجر عظیم. جو کوئی درود شریف کو ان آداب کے ساتھ ہمیشہ کے ساتھ پڑھتا رہے گا تو اللہ تعالیٰ اسے بہت زیادہ ثواب عطا فرمائے گا. وَهُوَ مِنْ أَوْلَى مَا يُتَقَرَّبُ بِهِ إِلَيْهِ صَلَى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ. اور درود شریف ہی سب سے زیادہ مؤثر اور سب سے زیادہ آسان اور سب سے زیادہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ مقبول وہ عمل ہے جس کے ذریعے تم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا قرب پا سکتے ہو. وما في الوجود من جعل الله تعالى له الحل والربط دنيا واخرى مثله صلى الله عليه وسلم. اور فرماتے ہیں اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ دنیا میں کوئی بھی تصرف کرنے والا نہیں. اللہ تعالی نے جتنا اختیار اور تصرف اور جتنی طاقت و قوت حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمائی وہ کسی کو نہیں عطا فرمائی. تو فرماتے ہیں کہ جو کوئی شخص درود شریف کا وظیفہ اپنائے گا وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم قریب ہو جائے گا, پھر جو بھی دعائیں مانگے گا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے خزانے سے اسے عطا فرما دیں گے. سبحان فمن خدمه على الصدق والمحبة والصفاء دانت له رخاب الجبابرة واكرمه جميع المؤمنين كما ترى ذلك في من كان مقربا عند ملك الدنيا ومن خدم السيد خدمته العبيد. جس کسی نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی درود شریف کے ذریعے اخلاص کے ساتھ, محبت کے ساتھ, صفائی قلب کے ساتھ خدمت انجام دی تو تمام ظالمین کی گردنیں اس کے سامنے جھک جائے گی. سبحان اللہ. تمام اولیاء کرام کو دیکھیں اور کوئی بھی ولی اس وقت تک ولی نہیں بن سکتا جب تک کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ کا سچا خادم نہ بنے. اولیاء کرام کی بارگاہ میں بڑے بڑے ظالم بادشاہ بھی سر جھکا کر کے آتے تھے اس وجہ سے کہ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت زیادہ قریب تھے. اور جس جو کوئی شخص نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ قریب ہوگا پوری دنیا اس کی ہو جائے, اس کے قدم چومے گی, وہ کسی کے سامنے نہیں جھکے گا, وہ تو صرف اللہ تعالیٰ کے سامنے جھک جائے گا. سبحان اللہ. وَكَانَتْ هَذِهِ طَرِيقَةُ شَيْخِنَا وَقُدْوَتِنَا إِلَى اللَّهِ تَعَالَى الشَّيْخِ نُورِ الدِّينَ الشَّوْنِي رَضِيَ اللَّهُ تَعَالَى. یہی طریقہ میرے شیخ اور میرے قدوہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں مائی آئیڈیل رول ماڈل شیخ نور الدین شونی رحمۃ اللہ علیہ کا طریقہ تھا. جو شونا ایک مقام ہے, ایک قریا ہے, ایک گاؤں ہے سید احمد البدوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پمپا شریف کے پاس, ایک اس کی طرف مناسبت اور کرتے ہوئے نسبت کرتے ہوئے اس کا نام ہے شونی. وكذلك كانت طريقة الشيخ العارف بالله تعالى احمد الزواوي المدفون بدمنهور من اعمال بحير. اسی طریقے سے شیخ احمد زواوی رحمۃ اللہ کا معمول تھا. کیا معمول تھا؟ کہ وہ کثرت کے ساتھ دروش پڑھا کرتے. He mentions two of his mashayikh. I'm going to tell you how much durood they used to pray every single day and you'll be astonished. But bearing in mind the fact that if you want the fruits of durood sharif, you will need to pray at that level, with that tawajjuh, with that concentration, with those adab and with that number, then you will receive the fruits of sending durood sharif on the Prophet sallallahu alaihi wasallam. He says here, fa kana wirdu shaykh nuruddin ash-shawni kull yawmin 10,000.
شیخ نور الدین شونی رحمت اللہ تعالی علیہ کا معمول یہ تھا کہ ہر روز 10,000 مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں درود شریف بھیجا کرتے تھے. 10,000 مرتبہ, 10,000 times every single day without fail. خود امام عبد الوہاب شانی رحمۃ اللہ علیہ کا معمول تھا کہ جامع اظہر شریف میں جمعرات کو صبح ہوتے وقت تک اور اتوار کی رات کو یعنی جو پیر شریف کی رات ہے صبح صادق ہونے کے وقت تک وہ درود شریف محفل لگایا کرتے تھے. ہزاروں لوگ آتے تھے اس میں اور کئی ہزار لوگوں کو بیداری میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت سے وہ مشرف ہوتے تھے اسی مجلس کے اندر. سبحان اللہ, تعالی ہم سب کو درود شریف کو زیادہ سے زیادہ اپنانے کی توفیق عطا فرمائے. پھر فرماتے ہیں وَكَانَ وِرْدُ الشَّيْخِ أَحْمَدَ الزَّوَاوِيِّ 40,000 صَلَاةٍ. شیخ احمد زواوی رحمۃ اللہ, شیخ احمد, شیخ نور الدین شونی احمد کتنی دفعہ پڑھتے تھے؟ 10,000 دفعہ. شیخ احمد زواوی رحمۃ اللہ علیہ 40,000 دفعہ ہر روز پڑھتے تھے. لیکن فائدہ تو دیکھے, اس کا ثمرہ کیا ملا ان کو. فرماتے ہیں وقال لي مره طريقتنا ان نكثر من الصلاه على النبي صلى الله عليه وسلم حتى يصير يجالسنا يقظه. ہمارا طریقہ یہ ہے, ہم اپنے مریدوں کو اپنے چاہنے والوں کو درود شریف کی کثرت کی ترغیب دلاتے ہیں یہاں تک کہ ہم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیداری میں صحبت سے مشرف ہو. ایک تو یہ ہے دیدار کرنا خواب کے اندر, اور ایک ہے بیداری کے اندر زیارت کرنا, اور ایک ہے زیارت کرنے کے ساتھ ساتھ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ڈائریکٹ بلا واسطہ علم کا استفادہ کرنا. یہ اسی وقت حاصل ہو سکتا ہے جب آپ زیادہ سے زیادہ ادب اخلاص یقین اور صفائی قلب کے ساتھ درود شریف بھیجیں گے. پھر فرماتے ہیں وَنَصْحَبُهُ مِثْلَ الصَّحَابَةِ, اور ہم اس مقام تک پہنچتے ہیں جس طریقے سے صحابہ کرام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت بیٹھا کرتے تھے اسی طریقے سے ہم آج بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت بیٹھا کرتے ہیں. وَنَسْأَلُهُ عَنْ أُمُورِ دِينِنَا وَعَنِ الْأَحَادِيثِ الَّتِي ضَعَفَهَا الْحُفَّاظُ عِنْدَنَا, اور ہم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ڈائریکٹ بلا واسطہ دین کے معاملات کے بارے میں پوچھتے ہیں اور ان احادیث کریمہ کے بارے میں جن کو حفاظان حدیث نے ضعیف قرار دی ہے ہم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ڈائریکٹ پوچھتے ہیں کہ آیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ حدیث آپ سے منسوب ہے کہ نہیں ہے. سبحان اللہ. وَنَعْمَلَ بِقَوْلِهِ صلی اللہ علیہ وسلم فِيهَا وَمَا لَمْ يَقَلْ عَنَا ذَلِكَ فَلَسْنَا مِنَ الْمُكَثِّرِينَ لِلصَّلَاةِ عَلَيْهِ صلی اللہ علیہ وسلم, اور جو بھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں عمل کا بتاتے ہیں اس پر عمل کرتے ہیں, اور اگر ہم صحبت سے محروم رہے اس سے پتا چلا کہ ہم زیادہ سے زیادہ درود شریف نہیں پڑھتے ہیں. سبحان اللہ, تعالی ہم سب کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں زیادہ سے زیادہ درود شریف کی کثرت کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور اللہ تعالی ہم سب کو خواب میں بیداری میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت سے شرف یاب ہونے کی توفیق عطا فرمائے, اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ حسنہ پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے. انشاءاللہ کل اگر اللہ تعالیٰ نے توفیق عطا فرمائی تو امام جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب تنویر الحلق فی امکان رؤیۃ النبی والملک, جو رسالہ آپ نے ان لوگوں کے رد میں لکھا جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ نبی کی صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت یا کسی بھی نبی کی زیارت یا کسی بھی ولی کی روح کی زیارت خواب میں یا بیداری میں نہیں ہو سکتی ہے, اس کا انہوں نے پورا رد فرمایا ہے اور بہت اچھے دلائل دیے ہیں احادیث کریمہ کی روشنی میں اور واقعات کی روشنی میں. انشاءاللہ اس کو ہم سماعت کریں گے, اور اگر ہو سکا تو انشاءاللہ امام نبہانی رحمۃ اللہ کی کتاب سعادت الدارین, جو سب سے جامع اور یعنی میری نظر میں سب سے بیسٹ کتاب, سب سے اچھی کتاب جو درود شریف پہ لکھی گئی تقریباً 500 صفحات کے اوپر, جس کا اردو ترجمہ بھی ہو چکا ہے اور انگلش میں بھی وہ آ چکی ہے کتاب, جس کے کچھ حصے آ چکے ہیں, سعادت الدارین فی الصلاۃ علی سیدنا کونین صلی اللہ علیہ وسلم, اس کو آپ پڑھیں, اس آپ کا دل انشاءاللہ منور ہوگا, آپ کو درود شریف پڑھنے کی انشاءاللہ بہت زیادہ ترغیب محسوس ہوگی انشاءاللہ. اللہ تعالی ہم سب کو اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلامة من على سيدنا ومولانا محمد الذي تنحل به الأوقات وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسغى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك يا الله يا الله يا الله, يا الله
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت قدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا من فضلك علما يقربنا منك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفسي تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها فاغفر لها. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا طالبا إلا وفقته ولا عسرا إلا يسرته ولا مشتاقا لزيارة حبيبك المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم إلا بلغته ورزقته. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. جزا الله عنا سيدنا مولانا محمدا صلى الله عليه وآله وصحبه وبارك وسلم ما هو أهله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.